آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلنے والے الفاظ دلوں کو جھنجھوڑ دیتے تھے مگر قریش کے سردار اپنی ضد اور تکبر میں ڈوبے ہوئے تھے وہ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادوگر ہونے کا الزام لگاتے کبھی شاعر اور کبھی ناوزب باللہ دیوانہ کہتے مکہ کی زمین مسلمانوں کے لیے تنگ ہو گئی تھی یہ وہ دور تھا جسے عام الحزن کہا جاتا ہے یعنی غم کا سال اسی سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے سہارا حضرت ابو طالب دنیا سے رخصت ہو گئے اور اس کے بعد ام المؤمنین حضرت خواد دا یا جیم ہا بھی دار فانی سے کوچ کر گئیں ایک طرف گھر کا سہارا ٹوٹا دوسری طرف معاشرتی و سماجی پشت پناہی ختم ہوئی مکہ کی گلیاں تنگ ہو گئیں دشمنی بڑھتی گئی طائف کا سفر ان حالات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ شاید طائف کے لوگ حق قبول کر لیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے اور اپنے رب کا پیغام سنایا مگر وہاں کے سرداروں نے نہ صرف انکار کیا بلکہ اوباش بچوں کو اکسا دیا وہ پتھر مارنے لگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جس میں سے خون بہنے لگا جوتیاں خون سے بھر گئیں اس سخت تکلیف میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر صبر اور دعا تھی اے اللہ میں اپنی کمزوری اور بے بسی تیرے حضور بیان کرتا ہوں اگر تو مجھ سے ناراض نہیں تو مجھے ان مصیبتوں کی کوئی پرواہ نہیں یہ الفاظ عرش عظیم تک پہنچے اور رب کائنات نے اپنے محبوب کو تسلی دینے کا فیصلہ فرمایا میراج کی تیاری ایک رات تھی جب مکہ کی فضاؤں پر خاموشی چھائی ہوئی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خان کعبہ کے پاس آرام فرما رہے تھے اچانک حضرت جیم بے رے الف یہ لا تشریف لائے ان کے ساتھ ایک سفید رنگ کی عجیب و غریب سواری تھی جسے براق کہا جاتا ہے اس کا قد گھوڑے سے چھوٹا اور خچر سے بڑا تھا اس کی رفتار اتنی تیز تھی کہ اس کی نگاہ جہاں پڑتی وہاں اس کے قدم پہنچ جاتے جیم بے رے الف یہ لن نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئیے آج آپ کو آپ کے رب کی طرف بلایا گیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم براک پر سوار ہوئے جیم بے رے الف یہ لے ہمرا تھے براک ہوا کی مانن تیزی سے دوڑ رہا تھا مکہ کی رات پر سکوت چھایا ہوا تھا مگر آسمانوں کے فرشتے جھوم اٹھے تھے کہ آج کائنات کے محبوب کو رب کی بارگاہ میں بلایا جا رہا ہے مکہ سے بیت المقدس تک کا سفر اسرا سفر شروع ہوا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے میں کئی عجیب و غریب مناظر دیکھے ایک جگہ خوشبودار زمین دکھائی گئی تو بتایا گیا کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت میم و سین یز آرام فرما رہے ہیں دوسری جگہ ایک عظیم و شان درخت دکھایا گیا جیم بے رے الف اے یہ لل نے بتایا کہ یہ مدینہ طیبہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن ہجرت کریں گے یوں چلتے چلتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اکسیز پہنچے اس مقدس جگہ پر پہلے سے انبیاء علیہ السلام موجود تھے حضرت آدعل میم سے لے کر حضرت آئین یہ سین یہ زي زيد تک سب کے سب وہاں موجود تھے انبیاء کی امامت یہ لمحہ تاریخ انسانیت کا سب سے عظیم لمحہ تھا کہ سارے انبیاء صف بستہ کھڑے ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت فرمائی اس سے یہ اعلان ہوا کہ محمد مصطفیض صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء ہیں سب کے سردار ہیں نماز مکمل ہوئی تو جیم بے رے الف آئیے لن نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب میراج حقیقی شروع ہوتی ہے مسجد اکسیز میں انبیاء کی امامت کے بعد جیم بے رے الف آئی یَن نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب اللہ تعلیز کا حکم ہے کہ آپ کو آسمانوں کی سیر کروائی جائے پھر میراج کا دوسرا مرحلہ شروع ہوا براق دوبارہ تیار تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار ہوئے اور جیم بے رے الف ے لان کے ہمراہ اوپر کی طرف بڑھنے لگے کچھ ہی لمحوں بعد وہ لمحہ آیا جب آسمان کا دروازہ سامنے تھا جیم بے رے الف یے لن نے فرشتوں سے اجازت طلب کی فرشتوں نے پوچھا کون ہے جیم بے رے الف ایم یہ لن نے جواب دیا میں جبرائیل ہوں پوچھا گیا آپ کے ساتھ کون ہے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے پوچھا گیا کیا انہیں بلایا گیا ہے جیم بے رے الف ایم یہ لن نے فرمایا جی ہاں پھر آسمان کے دروازے کھل گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا گیا پہلا آسمان حضرت آدمی میم سے ملاقات پہلے آسمان پر سب سے پہلے حضرت آد میم سے ملاقات ہوئی وہ اپنے بچوں کی روحوں کو دیکھ رہے تھے نیک روحوں کو دیکھ کر مسکراتے اور گناہ گار روحوں کو دیکھ کر غمگین ہوتے حضرت آد میم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش آمدید کہا اور فرمایا مرحبا اے نیک بیٹے مرحبا اے نیک نبی یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانا کہ انسانیت کا اصل تعلق حضرت آدمی میم کے ذریعے ہے اور ساری انسانیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں ہے دوسرا آسمان حضرت آئین یہ سین یہ ذیل اور حضرت یہ ہے یہ زیل سے ملاقات دوسرے آسمان پر پہنچے تو وہاں حضرت یہ ہے یہ ذیل اور حضرت آئین یہ سین یہ ذیل موجود تھے دونوں نے مسکرا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا اور دعائیں دیں حضرت آئین یہ سین یہ زیس وہ نبی ہیں جنہیں بنی اسرائیل نے ماننے کے بجائے جھٹلایا مگر اللہ نے انہیں زندہ آسمان پر اٹھا لیا یہ ملاقات اس بات کا پیغام تھی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت آئین یہ سین یہ زیر کے مشن میں یکجہتی ہے اور قیامت کے قریب حضرت آئین یہ سین یہ ز دوبارہ آئیں گے تاکہ اسلام کا بول بالا ہو تیسرا آسمان حضرت یہ واسین فے سے ملاقات تیسرے آسمان پر حضرت یہ واسین فے تھے ان کے چہرے کی خوبصورتی بیان سے باہر تھی جین بے رے الف یہ لن نے بتایا یہ یہ واسین فے ہیں جنہیں حسن کا نصف حصہ دیا گیا ہے حضرت یہ واسین فے نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش آمدید کہا اس ملاقات میں یہ سبق چھپا تھا کہ حسن و جمال اللہ کی نعمت ہے مگر اصل کمال صبر اور ایمان ہے جیسا کہ یہ وا سین فے نے قید و آزمائش میں صبر کیا چوتھا آسمان حضرت الف دے رے زا کرسین سے ملاقات چوتھے آسمان پر حضرت الف دے رے زا کرسین سے ملاقات ہوئی وہ پہلے نبی تھے جنہوں نے قلم سے لکھنا سکھایا اللہ نے انہیں بلند مرتبہ عطا فرمایا انہوں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش آمدید کہا اور دعائیں دیں پانچواں آسمان حضرت ہے الف رے وا نون سے ملاقات پانچویں آسمان پر حضرت ہی الف رے نون موجود تھے وہ حضرت مین وان سین یا زون کے بھائی اور بنی اسرائیل کے بڑے نبی تھے ان کا چہرہ نور سے منور تھا انہوں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش آمدید کہا اور اپنی محبت کا اظہار کیا چھٹا آسمان حضرت میم وا سین ایزا سے ملاقات چھٹے آسمان پر حضرت میم وا سین ایزا سے ملاقات ہوئی وہ بہت رونے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے موسیز آپ کیوں روتے ہیں انہوں نے جواب دیا میں اس لیے روتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک نبی آئے ہیں جن کی امت کی تعداد میری امت سے زیادہ ہوگی اور وہ جنت میں زیادہ جائیں گے یہ رونا حسد کا نہیں بلکہ محبت اور امت کے لیے غیرت کا تھا ساتواں آسمان حضرت علف بے رے الف ہے یہ میم سے ملاقات ساتویں آسمان پر حضرت علف بے رے الف ہے یہ میم تھے وہ بیت المامور کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھے تھے بیت المامور ایک آسمانی کعبہ ہے جس میں روزانہ سترہ ہزار فرشتے عبادت کرتے ہیں اور ایک بار جانے کے بعد دوبارہ ان کی باری نہیں آتی حضرت علف بے رے الف ہے یہ میم نے کہا مرحبا اے نیک بیٹے اور نیک نبی انہوں نے فرمایا اپنی امت کو میرا سلام کہنا اور کہنا کہ جنت کی مٹی بڑی خوشبودار ہے پانی میٹھا ہے اور اس کی زمین ہموار ہے اس کی پودے لگانے کی چیز سبحان اللہ والحمدللہ ولا ولا الا اللہ واللہ اکبر ہے صدرت المنتحیز تک سفر ساتویں آسمان کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صدرت المنتحیز تک لے جایا گیا یہ ایک عظیم الشان درخت ہے جہاں فرشتے بھی رک جاتے ہیں اس کے پتے ہاتھی کے کان جیسے بڑے اور پھل بڑے بڑے تھے جب اس پر اللہ کا نور ظاہر ہوا تو اس کی خوبصورتی ایسی ہو گئی کہ کوئی آنکھ برداشت نہ کر سکے جیم بے رے الف ای یے لا بھی یہیں رک گئے اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں ایک بال برابر بھی آگے بڑھوں تو جل جاؤں گا اب آپ کو اکیلے آگے جانا ہوگا یہ وہ مقام تھا جہاں سے کوئی فرشتہ کوئی بشر آگے نہیں جا سکتا صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ شرف ملا بارگاہ الدزہی میں حاضری آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے آگے بڑھے نور کے سمندر عظمت کے جلوے اور رحمت کے پردے سامنے تھے زبان خاموش دل اللہ کے قرب میں ڈوبا ہوا اس قرب میں کوئی پردہ باقی نہ رہا یہاں اللہ تعالیز نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے خصوصی کلام فرمایا اس ملاقات کی حقیقت انسان کی عقل سے ماورا ہے لیکن قرآن میں اس کی جھلک یوں بیان ہوئی پھر وہ قریب ہوا اور نیچے اترا یہاں تک کہ دو کمانوں کے برابر یا اس سے بھی زیادہ قریب ہو گیا سورت النجم آٹھ سے نو یہ قرب ایسا تھا جس کی کیفیت کا ادراک کوئی مخلوق نہیں کر سکتی نماز کا تحفہ اسی مقام پر امت محمدیہ کے لیے سب سے قیمتی تحفہ دیا گیا نماز ابتداء میں پچاس نمازیں فرض کی گئیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہوئے تو حضرت مین و سین یہ زید نے آپ سے کہا آپ کی امت یہ بوجھ برداشت نہیں کر سکے گی واپس جائیے اور اللہ سے تخفیف کی دعا کیجیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ بارگاہی الزحی میں حاضر ہوئے کچھ کمی ہوئی آپ لوٹے تو میم واسین یہ زد نے پھر یہی کہا یوں بار بار حاضری ہوئی یہاں تک کہ پانچ نمازیں مقرر ہو گئیں اللہ تعالیز نے فرمایا یہ پانچ نمازیں ہیں لیکن اجر پچاس کا ملے گا میرا فیصلہ بدلتا نہیں یوں پانچ وقت کی نماز امت مسلمہ کے لیے فرض قرار دی گئی جنت اور جہنم کے مشاہدات اسی معراج کی رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کے مناظر دکھائے گئے وہاں کی نہریں محل خوشبوئیں اور اہل ایمان کے درجات نظر آئے پھر جہنم کے مناظر بھی دکھائے گئے جہاں گناہ گاروں کو عذاب میں مبتلا دیکھا سود خوروں غیبت کرنے والوں یتیموں کا مال کھانے والوں اور زناکاروں کی سخت سزائیں نظر آئیں یہ سب کچھ اس لیے دکھایا گیا کہ امت عبرت حاصل کرے اور سیدھی راہ پر قائم رہے واپسی کی تیاری جب یہ عظیم مشاہدات مکمل ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس لایا گیا جیم بے رے الف اِم یہ لے ہمراتے براک دوبارہ تیار تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد عصیز سے مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوئے یہ سفر رات کے تھوڑے سے حصے میں مکمل ہوا مگر اس میں کائنات کے سب سے بڑے راز کھلائے گئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج کی عظیم منازل طے کرنے کے بعد براک پر سوار ہو کر واپس مکہ مکرمہ تشریف لائے رات کا وہی حصہ تھا لیکن اس رات کی برکت سے کائنات ہمیشہ کے لیے روشن ہو گئی صبح کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کو یہ عظیم واقعہ سنایا قریش کا انکار اور تمسخر جب قریش نے یہ خبر سنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی رات میں مسجد حرام سے مسجد اکسیز گئے آسمانوں کی سیر کی اور واپس آ گئے تو وہ حیران و پریشان ہو گئے انہوں نے مذاق اڑایا اور کہا ہم کئی دن اور کئی مہینے میں شام کے سفر سے واپس آتے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ایک ہی رات میں اتنا لمبا سفر کر آئے یہ کیسے ممکن ہے کچھ لوگ ایمان لانے کے بجائے مرتد ہو گئے کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتحان لینے کے لیے مسجد اقسیز کی تفصیل پوچھی اللہ تعالیز نے موجزانہ طور پر مسجد کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کر دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک دروازے اور کھڑکی کی نشاندہی کی حضرت الف بے و بے کاروں کا ایمان جب کفار نے حضرت الف بے و بے کاروں کو یہ خبر سنائی کہ تمہارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے داویز کیا ہے کہ وہ ایک رات میں آسمانوں کی سیر کر آئے ہیں تو الف بے و بے کاروں نے بلا جھجک کہا اگر یہ بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے تو یہ بالکل سچ ہے اسی روز آپ کو صدیق کا لقب ملا کیونکہ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر کو فوراً سچ مان لیا معراج کے اسباق اور پیغام میراج کا واقعہ صرف ایک موجزہ نہیں بلکہ امت کے لیے ایک دائمی سبق ہے نماز کی فرضیت پانچ وقت کی نماز سب سے عظیم تحفہ ہے یہ مومن کا میراج ہے اور اللہ سے قربت کا ذریعہ ہے ایمان بالغیب قریش نے اس واقعہ کو ناممکن سمجھا مگر مومنوں نے اسے ایمان کے ساتھ قبول کیا یہ سبق ہے کہ ایمان صرف نظر سے نہیں بلکہ دل کے یقین سے قائم رہتا ہے جنت و جہنم کی حقیقت مومنوں کے لیے جنت کی خوشخبری اور گناہ گاروں کے لیے جہنم کی وعید سنائی گئی تاکہ انسان اپنے اعمال کا حساب سوچے رسالت کا اعزاز میں اراج اس بات کی دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے برگزیدہ اور سب سے آلیز نبی ہیں صبر اور ثابت قدمی کفار کے انکار کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا ریز الف میم نے اپنے ایمان پر مضبوطی سے ڈٹے رہے نتیجہ معاج النبی صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت کے لیے ایک پیغام ہے کہ اللہ تعالیز اپنے بندوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا مشکلات کے بعد آسانی ہے اور ایمان صبر اور سچائی کے نتیجے میں انسان کو وہ بلندی نصیب ہو سکتی ہے جو دنیاوی عقل کے تصور سے بھی بلند ہے یہ واقعہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اعزاز نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ کے لیے ہدایت اور رحمت کا ذریعہ ہے